अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आपको मालूम है हमारे इस चैनल विज़डम विद सलमान फैज़ के ऊपर एक आसान कुरान कोर्स जो है वो करवाया जा रहा है। उसी वीडियो से हमने एक नई प्लेलिस्ट जो है वो मैं आपके साथ पेश कर रहा हूँ कि जिसमें हम जो तर्जुमा उसका जो पहला सेगमेंट है इसमें हम मिनाल कुरान में रंगों के साथ अल्फ़ाज़ मायने याद करते हैं और वो अल्फ़ाज़ जो उर्दू में इस्तेमाल होते हैं, हम उनको याद करते हैं। तो आप लोग ताकि आसानी के साथ कुरान के सादे तर्जुमे को आप सीख सकें, इसके लिए अगर आप डिटेल इसके तर्जुमा और तफ़सीर आप देखना चाहते हैं और दर्स देखना चाहते हैं तो आप हमारी मैं इसके डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूँगा। आप दरस कुरान की प्लेलिस्ट से और आसान कुरान की प्लेलिस्ट से पूरी वीडियो जो है वो आप फुल देख सकते हैं। दूसरा हमारे इस चैनल के ऊपर एक आसान ग्रामर का कोर्स जो है वो भी अवेलेबल है। मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा आपको और वहाँ पर आपको तमाम इंट्रोडक्शन ऑफ द कोर्स भी मिल जाएगा और मैं चाहूँगा कि आप वहाँ पे तारुफ़ कुरान की वीडियो जो है वो भी मौजूद है। आप उसको भी ज़रूर सुनिएगा और ये कोर्स जो है करने के बाद आप इस काबिल हो जाएँगे कि जब आप कुरान पाक को पढ़ेंगे बगैर तर्जुमे के तो आपको वो समझ में आएगा, आपको उर्दू तर्जुमा देखना नहीं पड़ेगा या आप सुनेंगे तो भी आपको समझ में आएगा। और जो लोग हमारी लाइव क्लास को अटेंड करना चाहते हैं ज़ूम के ऊपर हर फ्राइडे को, तो चैनल के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा व्हाट्सएप का, वहाँ से आप उस ग्रुप को जॉइन कर लें, वहीं पर हमारा जो ज़ूम का लिंक है वो आता है। तो हम चलते हैं अपने सबक की तरफ। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। व और लक़द अलबत्ता तहक़ीक़ आतईना हमने दी मूसल किताबा मूसल किताबा मूसा को किताब व कफ़ैना और हमने पै दर पे भेजे मिन से बाद ही इसके बाद बिर रसूली रसूलों को व और आतईना हमने अता की ईसबना मरियमा ईसा इब्न मरियम को अलबय्यनाति खुली निशानियाँ व और अय्यदनाहु हमने मदद की बिरूहिल कुदूस हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम के ज़रिए से। अफ़ा कुल्लमा क्या पस जब भी जाअकुम आए तुम्हारे पास रसूल रसूल बिमा उसके साथ जो ला नहीं तहवा चाहते थे अनफुसुकुम तुम्हारे नफ्स अस्तकबर तुमने तकबर किया फरीकन तो एक ग्रोह को कज़ब तुमने झुटलाया वा और फरीकन एक ग्रोह तख्तुलूना तुम सब कत्ल करते हो वक़ालू और इन सब ने कहा कुलूबुना गुल्फ हमारे दिल गुलाफ गलाफ में हैं कुलूबुना गुल्फुन हमारे दिल गलाफ में हैं बल के लानहुम उन पर लानत कर दी अल्लाह अल्लाह ने बिकुफ्रिहिम उनके कुफर के सबब फ़कलीलन बस बहुत कम है माँ जो युमिनूना वो सब ईमान लाते हैं वलम्मा और जब जाअहुम उनके पास आई किताबुन किताब मिन से इंदिल्लाही अल्लाह की तरफ से मुसद्दिकन तस्दीक करने वाली लिमा इसकी जो माहुम उनके पास है वह कानू और वो सब थे मिन कब्लु इससे पहले यस्तफ्तिहूना वो सब फतह मांगते अला पर अल्लजीना वो लोग जो कफरू जिन्होंने सबने कुफ्र किया फलम्मा बस जब जाअहुम आ गया उनके पास माँ जो अरफू माँ जो अरफू जो उन सब ने पहचान लिया तो कफरू इनकार किया बिही इसका फलानतुल्लाहि बस अल्लाह की लानत अला पर अलकाफिरीन काफरों पर बिइस्मा बिइस्मा और क्या ही बुरा अश्तरो वो जो तुमने बेच डाला है बिही इसके बदले अनफुसहुम अपनी जानों को अइन अन के यकफुरा कि वो सब मुनकिर हो गए इनकार कर बैठे बिमा उससे जो अनजलल्लाहु नाजिल किया अल्लाह ने बगियन जिद में आकर अन के युनज़्ज़िल अल्लाहु ये कि अल्लाह नाजिल करता है मिन फजलिही अपना फजल अला पर मई जिसे यशाऊ वो चाहता है मिन इबादिही अपने बंदों में से फबाऊ बस वो सब लौटे भी गज़बिन गज़ब के साथ अला गज़ब गज़ब पर वलिल काफिरीन और काफिरों के लिए अज़ाबुन अज़ाब है मुहीन रुसवा करने वाला व इज़ा और जब कीला कहा गया लहुम उनके लिए आमिनु ईमान लाओ बिमा उस पर जो अंजलल्लाहु अल्लाह ने नाजिल किया क़ालू इन सब ने कहा नुमिनु हम ईमान लाते हैं बिमा उस पर जो उनजिला नाजिल किया अलैना हम पर
وَيَكْفُرُونَ اور وہ سب انکار کرتے ہیں بما اس کا جو وراءہ اس کے علاوہ ہے وَهُوَ الْحَقُّ اور ہوا وہ الحق حق ہے مصدقن تصدیق کرنے والا لما اس کی جو معاہم ان کے پاس ہے کل آپ کہہ دیں فلما فاپس لما کیوں تقتلون تم سب قتل کرتے رہے ہو انبیاء اللہ اللہ کے نبیوں کو من سے قبل اس سے پہلے ان اگر کن تم ہو تم مومنین ایمان والے ولاقت اور البتہ تحقیق جاءکم آئے تمہارے پاس موسیٰ بالبینات ان کھلی نشانیوں کے ساتھ ثم پھر اتخذتم تم نے پکڑا ثم پھر اتخذتم تم نے پکڑا یا تم نے بنا لیا الاجلا بچڑے کو معبود من بعد ہی اس کے بعد وانتم اور تھے تم ظالمون ظالم یعنی اور تم سب ظلم کرنے والے ہو وَإِذْ اور جب آخذنا ہم نے لیا میثاقکم تم سے پختہ عہد ورفعنا اور ہم نے اٹھایا فوقکم تمہارے اوپر الطور کوہ طور پہاڑ کو خضو سب تھام لو ما جو آتیناکم ہم نے تم کو دیا بقوت مضبوطی سے واسمعوا اور تم سب سنو قالوا ان سب نے کہا سمعنا ہم نے سن لیا وعصینا اور ہم نے نافرمانی کی واشربوا اور وہ سب پلا دیے گئے یعنی کہ وہ رچ بس گئے فی قلوبہم اپنے دلوں میں الاجلا بچڑے کی محبت بکفرہم ان کے کفر کے سبب یعنی کہ واشربوا اور وہ سب پلا دیے گئے فی میں قلوبہم اپنے دلوں میں الاجلا بچڑے کی محبت بکفرہم ان کے کفر کے سبب کل بئسما کل کہہ دیجئے کیا ہی برا ہے جو یامرکم تمہیں حکم دیتا ہے بھی اس کا ایمانکم تمہارا ایمان ان اگر کن تم ہو تم مومنین سچ ایمان والے ان اگر کن تم ہو تم مومنین تم سب ایمان والے قل کہہ دیجئے ان اگر کانت ہے لکم تمہارے لیے دار الاخرت تمہارے لیے آخرت کا گھر عند اللہ اللہ کے نزدیک خالصتاً خالص من دون الناس لوگوں کے سوا فتمنو تو پس تم تمنا کرو الموت موت کی ان اگر کن تم ہو تم صادقین سچے ولن اور ہرگز نہیں یتمنوہ وہ سب تمنا کریں گے اس کی ابدم کبھی بھی بما اس کے سبب جو قدمت آگے بھیجا ہے ایدیہم ان کے ہاتھوں نے واللہ اور اللہ علیم خوب جاننے والا بالظالمین ظالموں کو ولا تجدنہم اور لام لیے تا تم تجدنہم تم ضرور پاؤ گے ان کو احرسا حریص الناس سے زیادہ لوگوں میں احرسا زیادہ حریص الناسی لوگوں سے اللہ پر حیاتی زندگی پر وامن اور ان لوگوں میں سے جو الذین وہ لوگ جو اشرکو جنہوں نے سب نے شرک کیا یا ودو چاہتا ہے احدہم ان میں سے ہر ایک لو کاش کے جو امرو کہ وہ حکم لو کاش جو امرو کہ وہ عمر دیا جائے الف ہزار سناتی سال وما اور نہیں حالانکہ نہیں ہوا وہ بھی مزہزی ہی بچا سکنے والا من سے العذاب عذاب سے ان کے بھی مزازی ہی بچا سکنے والا اسے من العذاب عذاب سے ان کے جو امر کہ وہ یہ کہ وہ عمر دیا جائے واللہ اور اللہ بصیر خوب جاننے والا بما اس پر جو یعملون وہ سب جو عمل کرتے ہیں اب ہم اپنی الفاظ کی پہچان کرتے ہیں وہ الفاظ جو کہ اردو میں استعمال ہوتے ہیں البینات بین دلیل بیان مبینہ ایدناہ تائید معید انفسکم نفس نظام میں تنفس نفس نفسی استکبر تکبر متکبر تکبیر ففریقن فریق اول فریق دوئم فرق تفریق کذبت کاذب کذاب کا تکذیب تقتلون قتل قاتل مقتول مقتل قلوبنا قلب قلبی تعلق امراض قلب غلف غلاف لعنہم لعنت ملون لعنتی یومنون ایمان مومن امن اندی عند الطلب عند اللہ عند الضرورت مصدقاً تصدیق مصدقہ ذرائع معہم ما اہل و عیال میت قبل استام چند دن قبل یستفتحون فتح فاتح کفرو کافر کفر کفار عرفو معرفت
عرف معروف اور عارف بھی اس کے لیے استعمال ہوتا ہے ایک ورڈ. مشتری اس لفظ کا اصل مفہوم ایک چیز کے عوض دوسری چیز لینا ہے، اس لیے اس کا ترجمہ خریدنا اور بیچنا دونوں ہے. انزلہ نازل، نزول، شان نزول، بغین باغی، بغاوت. علا پر، علیحدہ، علی الاعلان، علی العموم. یشاء مشیت، انشاءاللہ، ماشاء اللہ. بغضب غضب، غضبناک. مہین اہانت، توہین. کیلا قول، قائل، مقولہ، اقوال زرین. نؤمن ایمان لائے. مومن امن. انزلہ نازل، نزول، انزلہ شان نزول. علینا علیحدہ، علی الاعلان، علی العموم. یکفرون کفر، کافر، کفار. وراءہ ما ورائے عدالت. مصدقن تصدیق، مصدق. ذرائع ما اہل عیال و ما اہل و عیال، معیت. کل قول، قائل، مقولہ، اقوال زرین. تقتلون قتل، قاتل، مقتول، قتال. بالبینات بیان، بین دلیل، مبینہ طور پر. اتخذتم اخذ، ماخوذ، مواخذہ. ظالمون ظلم، ظالم، مظلوم، مظالم. رفعنا رفت، سطح مرتفع، رفیع. میثاقکم میثاق وثوق، سکراوی، میثاق مدینہ. اسمعوا سماعت، سامعین، سمع و بصر. عصینا معصیت، عاصی. اشربو مشروب، شربت، مشروب. قلوبہم امراض، قلب، قلبی، تعلق، حرکت، قلب. کل قول، قائل، مقولہ، اقوال زرین. یامرو امر، امور، مامور، عامر. الدارو دار الحجاج، دار الصحت، دار العلوم. فتمنو تمنا، متمنی. صدیقین صادقین. صدق و صفا، صادق، صداقت. ابدن عبد العباد، ابدی، نیم صلات دینا. قدمت قدم، تقدیم، مقدم. ایدہم ید بیضا، ید طولہ، رفع یدین. بالظالمین ظالم، ظلم، مظلوم، مظالم. لا تجیدنہم لا تجیدنہم وجود، موجود. احرسا حرص، حریص. اشرکو شرک، شراکت، مشرک. یودو مودت، محبت و چاہت. یعمرو عمر، عمر دراز، عمر قید، عمر بھر. سناتن سن، سن رسیدہ. سن بلوغ. بصیرن بصارت، بصیر، بصائر. نزلہ شان نزول، نازل، منزل. من اللہ. ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اگر اس ہمارے پورے سبق میں کوئی ہم سے غلطی ہوگی، کوئی بھول چوک ہوگی ہو، تو اللہ تعالیٰ ہماری اس خطا کو معاف فرمائے. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطانا. ربنا تقبل منا انك انت السميع العلیم. اپنی سیشن کے اختتام پہ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہو تو میں آپ کو گزارش کروں گا کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کے ساتھ اس کو شیئر کریں، نوٹیفیکیشن کو آن کر لیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو جو ہے جو ہم اپلوڈ کریں وہ آپ تک پہنچتی رہے. انشاءاللہ یہ ایک بہت بڑا کام ہے، ہمیں اس میں آپ کی دعاؤں کی بھی ضرورت ہے اور آپ کی مدد کی بھی ضرورت ہے کہ یہ جو پیغام ہے اگر ہم نے لوگوں تک پہنچا دیا تو یقیناً ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ مسلمان جو ہیں وہ دوبارہ سے اپنی وہ کھوئی ہوئی حیثیت جو ہے وہ حاصل کریں. آج کے دور میں، جس دور میں آپ موجود ہیں، الحمدللہ لوگوں کو یہ شعور جو ہے وہ آنا شروع ہو گیا ہے، خاص طور پہ سوشل میڈیا کی مدد سے لوگ جو ہے وہ دین کے بہت قریب ہوتے جا رہے ہیں کیونکہ یہ دین جو ہے وہ ان تک آسانی سے پہنچ رہا ہے. تو میں اجازت چاہتا ہوں، آج آپ کا بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے.